बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ एहसान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टुडे विद एहसान अली। नाजरीन, आज के इस व्लॉग में आपको बताएंगे तैयब अर्दगान के ख़िलाफ़ कौन कौन सी बैरूनी क़ुव्वतें काम कर रही हैं, और आज आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में PDM की हुकूमत बरसर इक़्तिदार होने के बावजूद सरापा एहतजाज है। आज आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में दफ़ा 144 नाफिज होने के बावजूद हुकूमत अपने ही इदारों के ख़िलाफ़ एहतजाज क्यों कर रही है। आज आपको बताएंगे कि रियासत जब एक पार्टी निकलती थी, PTI की पार्टी, उस वक़्त दफ़ा 144 नाफिज करके किस तरह उसके ख़िलाफ़ एक्शन लेता था। और आज आपको बताएंगे कि PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान की अहकामात पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ धरना देने के ऐलान के बावजूद हुकूमत आखिर क्यों एक्शन नहीं ले रही, क्योंकि यहाँ पर जिसकी लाठी उसकी भैंस, यहाँ पर हुकूमत भी PDM की और एहतजाज भी PDM का, तो दफ़ा 144 आखिर कर क्या पाएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान में अगर अपोजिशन लीडरान अगर एहतजाज की कॉल दे देते थे तो वहाँ पर दफ़ा 144 नाफिज करके उनके ख़िलाफ़ क्रैक डाउन किया जाता था। आज 15 मई है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 14 मई को इलेक्शन करवाने के अहकामात जारी किए थे, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान में इलेक्शन ना हो सके। और आज एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी, इस हुकूमत ने इलेक्शन नहीं करवाया, उसके बावजूद आज फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई करने के लिए तैयार है। इससे मुतालिक भी आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे तैयब अर्दगान किन मुश्किलात का सामना कर रहा है। नाज़रीन, तैयब अर्दगान की गुज़िश्ता 20 साल की जिदोजहद का आज अहम मोड़ है। आज तुर्किया में होने वाले इलेक्शन ये साबित करेगा कि तुर्किया में सल्तनत उस्मानिया लौटने वाला है या फिर तुर्किया में फिर वही लोग बरसर इक़्तिदार आएंगे जिन्होंने सल्तनत उस्मानिया को शदीद नुकसान पहुँचाया। नाज़रीन, आज इलेक्शन से एक दिन कबल तैयब अर्दगान ने आया सोफिया पर हाज़िरी दी और वहाँ पर अपने जीत के लिए खुसूसी दुआ की, जबकि अपोजिशन लीडर ने कमाल अता तुर्किया के मज़ार पर हाज़िरी देकर वहाँ पर फूल चढ़ाए और उसने अपने विक्ट्री के लिए दुआएं की। लिहाजा तैयब अर्दगान का जीत क्यों अहम है। आज मगरिब तैयब अर्दगान को हराना क्यों चाहता है। आज इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आज 2023 है और उस 2023 में एक मुआहदे की इख्तिताम का दिन है। वो कौन सा मुआहदा है। नाज़रीन, वो लौज़ान है जिससे जो मुआहदा सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे पर मगरिब और सल्तनत उस्मानिया के दरमियान की गई। उस मुआहदे में सल्तनत उस्मानिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे कमाल अता तुर्क, जिसके मज़ार पर हाज़िरी देकर अपोजिशन के तमाम पार्टियों के एक मुत्तफ़िक़ात और उम्मीदवार ने वहाँ पर अपने लिए दुआ की, अपने जीत के लिए दुआ की। लिहाजा अगर इस वक्त तैयब अर्दगान जीतते हैं तो क्या इस्लामी ब्लॉक बनने जा रहा है। क्या तैयब अर्दगान के जीत से मुसलमानों को कौन कौन सी फ़वाइद हासिल होंगे। नाज़रीन, तैयब अर्दगान की मकबूलियत इस वक्त उरूज पर है, लेकिन वही सिस्टम जो पाकिस्तान में 13 जमातें मिलकर एक खान साहब के अपोजिट में खड़े हैं, उसी तरह तैयब अर्दगान के ख़िलाफ़ 6 जमाती इत्तेहाद ने एक ग्रैंड अपोजिशन बनाकर तैयब अर्दगान के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया हुआ है। इस वक्त तक के नताइज के मुताबिक तैयब अर्दगान तमाम तर सियासी पार्टियों को मात देकर 49.3.9% वोट लेकर सबसे आगे हैं, जबकि अपोजिशन के मुत्तफ़िक़ा उम्मीदवार 44% तक पहुंच चुके हैं। लिहाजा इस वक्त अगर तैयब अर्दगान हुकूमत हासिल कर जाते हैं तो ये तीसरी मरतबा सदर बनेंगे तुर्किया के। और फिर उन्होंने जो गुज़िश्ता 20 साल से एक ख्वाब देखा था तुर्किया को एक सल्तनत बनाने का, उस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर कर पाएंगे। लिहाजा उस ख्वाब को मुसलसल सबूदाश करने की कोशिश में मगरिब लगी पड़ी है। सबसे ज़्यादा अमेरिका को तकलीफ़ पहुंच रहा है। अगर तुर्किया पिछले 100 साल से पहले जिस पोजीशन पे था,
ترکیہ سلطنت عثمانیہ کے تحت پوری دنیا پر راج کر رہا تھا۔ آج 2023 میں اس معاہدے کے بعد پھر ترکیہ اپنے سلطنت کو قائم کر پائے گا اگر طیب اردگان حکومت میں آتے ہیں۔ لہٰذا اس سے ہٹ کر اگر آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں ہونے والی سیاست میں کون کون سی ہلچل ہو رہی ہے، آج خان صاحب اپنی متعدد پیشیوں پر جانے والے ہیں، اور پھر دوسری جانب پی ڈی ایم کی سربراہ مولانا فضل الرحمان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر دی ہے۔ جی ہاں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان کر رکھا ہے۔ رات کے وفاقی وزراء نے متعدد کوشش کی لیکن اس کے باوجود پی ڈی ایم کے سربراہ نہ مانے، اور پھر دفعہ 144 ہونے کے باوجود آج پی ڈی ایم فل پاور شو کرے گی سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے۔ ناظرین، آپ کو یاد رہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان آج ایک اہم فیصلہ دینے جا رہا ہے۔ آج کے اس فیصلے میں ہو سکتا ہے حکومتی وزراء اور وزیر اعظم نااہل بھی قرار دیے جا سکتے ہیں، کیونکہ الیکشن 14 مئی کو کروانے تھے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم دیا تھا کہ 14 مئی کو الیکشن کروانے ہیں ہر صورت میں، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کو ہوا میں اڑا دیے گئے۔ ناظرین، یہ واحد حکومت ہے جس نے اپنے ہی سپریم ادارے سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کو ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ ناظرین، اس حکومت نے گزشتہ 75 سال کی تاریخ کو مسمار کرتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان کے تمام احکامات کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے۔ ناظرین، 14 مئی کو الیکشن کروانے تھے لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کو نظر انداز کیا گیا۔ آج گزشتہ 9 مئی کو جب عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تو تب دفعہ 144 نافذ کر دی گئی تھی پورے پنجاب اور پھر اسلام آباد میں۔ ناظرین، اسی دفعہ 144 کا فائدہ اٹھا کر پی ڈی ایم حکومت اور پھر نگراں حکومت نے تحریک انصاف کے کارکنوں کے خلاف، تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کی۔ ناظرین، اسی دفعہ 144 کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے متعدد کارکنان کو اور پھر متعدد رہنماؤں کو گرفتار کر کے جیلوں میں ڈال دیے، لیکن آج پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی اس احتجاج کے خلاف نہ تو کریک ڈاؤن دکھ رہی ہے اسلام آباد میں، نہ ہی کچھ اور۔ آج ایسے لگ رہا ہے جیسے ایک فرینڈلی احتجاج ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین، تبھی تو کہتے ہیں جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ یہاں پر حکومت بھی پی ڈی ایم کی اور پھر دھرنا بھی پی ڈی ایم کا۔ ناظرین، آپ کو یاد رہے جب مہنگائی پاکستان میں عروج پر تھا، یہی پی ڈی ایم گھروں سے نکل کر مہنگائی مارچ کر رہا تھا، لیکن آج اپنے حکومت میں ہوتے ہوئے 63% پر پاکستان میں مہنگائی پہنچ چکی ہے، لیکن اس کے باوجود پی ڈی ایم احتجاج کر رہی ہے، لیکن وہ اعلیٰ عدلیہ کے خلاف کر رہی ہے، لیکن وہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے خلاف کر رہی ہے، نہ کہ اس نے پاکستان کی غریب عوام کے لیے کی، بلکہ انہوں نے ہمیشہ اپنے اقتدار کو اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے احتجاج کی ہے۔ لہٰذا اس وقت 13 جماعتیں مل کر بھی ایک خان صاحب کی پاپولیرٹی کو کم نہیں کر پا رہے۔ یہ جو احتجاج ہے، یہ احتجاج صرف اور صرف اس وجہ سے کی جا رہی ہے کہ جب 9 مئی کو پاکستان تحریک انصاف کے قائد جناب عمران خان کو گرفتار کیا گیا، اس وقت پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کے کارکنان نے اپنی احتجاج ریکارڈ کروائی اور انہوں نے اپنے اسٹرینتھ کا اظہار شو کیا، پاور شو کیا۔ اس کے بعد جب پی ڈی ایم نے دیکھا کہ پورے پاکستان میں ایک جماعت پاورفل بنتا جا رہا ہے، ایک جماعت پورے پاکستان کے قوم کی دھڑکنوں پہ راج کر رہا ہے، تو پھر کیوں نہ ہم بھی اس معاملے میں کود پڑے، اور پھر انہوں نے احتجاج کا کال دیا، اور پھر آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا 90s کے دور میں جب سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو توڑا گیا، 90s کے دہائی میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف عدم اعتماد لائی گئی ان کے اپنے ججز کے صورت میں۔ پھر انہی ججز کو نون لیگ نے کن عہدوں سے نوازا، وہ بھی آپ کے سامنے۔ ایک ریٹائر جج کو گورنر بنا دیا گیا، ایک جج کو صدر مملکت بنا دیا گیا۔ ناظرین، یہ نون لیگ کا پرانا متیرہ ہے کہ ججز کو
وہ تقسیم کر کے ججز سے اپنے مفاد کے فیصلے لیے جاتے ہیں۔ دوستو اس وقت پی ڈی ایم مکمل ججز کے خلاف ابھر آئی ہے۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک اہم فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین اس فیصلے میں آج پتہ چلے گا کہ اس حکومت کی مستقبل کیا ہے، اس حکومت نے آگے چلنا ہے یا پھر یہاں پر توہین عدالت لگ سکتی ہے۔ لہٰذا اس سے متعلق بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ گزشتہ کئی ویڈیوز ہم نے اپنے اپلوڈ نہیں کر پائے کیونکہ اس حکومت نے نیٹ کو بالکل بند کر رکھا تھا، اس کی وجہ سے ہم نے اپنے ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر پائے۔ لہٰذا اب تک کے لیے اتنا ہی، چند گھنٹے کے بعد پھر آپ کو ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے فیملی کا خاص خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔